बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अनंत पाल से मार्का। महमूद ने जब मुल्तान को फतह करने का इरादा किया था तो राजा अनंत पाल ने कुछ नाज़िबा हरकतों का इर्तिकाब किया था। इन हरकतों का इंतकाम लेने के लिए सुल्तान महमूद ने सन 399 हिजरी में एक लश्कर जरार तैयार करके हिंदुस्तान पर हमला आवर हुआ। ये खबर सुनकर अनंत पाल बहुत ही परेशान हुआ और उसने हिंदुस्तान के दूसरे राजाओं से मदद की दरख्वास्त की। चूँकि मुसलमानों का मुकाबला करना हिंदुओं के मज़हब और अकीदे के मुताबिक सवाब और तरक्की दर्जात का बास है, इसलिए अजीन, ग्वालियर, कालजर, कुल्लू, दिल्ली और अजमेर वगैरह के राजाओं के अलावा भी दूसरे राजाओं ने भी अनंत पाल की बहुत मदद की और लश्कर के दस्तों पर दस्ते पंजाब की तरफ रवाना किए। अमीर सबकतगीन के मुकाबले पर जिस कदर फौज पहले जमा हुई थी, इससे कहीं ज़्यादा इस बार जमा हुई। ये सारी फौज अनंत पाल की मातहती में सुल्तान महमूद के मुकाबले के लिए रवाना हुई और पेशावर के जंगल में महमूद की फ़ौज से आमना सामना हुआ। तकरीबन 40 रोज़ तक फरीकैन की फ़ौजें एक दूसरे के सामने खैमा जन रही, लेकिन किसी की तरफ से जंग का आगाज़ न किया गया। हिंदुओं का लश्कर दिन ब दिन बढ़ता ही चला जा रहा था और इन्हें चारों तरफ से ताज़ा मदद मिलती जा रही थी। यहाँ तक कि खक्खर के हिंदुओं ने भी अनंत पाल की मदद की और इससे जा मिले। इन लोगों ने बड़ी क़यामत बर्पा की। मुसलमानों की दुश्मनी और मार्का आराई से हिंदू बहुत परेशान हुए। औरतों ने अपने जेवर बेचकर अपने शोहरों को रुपया भिजवाया कि वो इस रुपये को सरफ करके अपनी ज़रूरियात पूरी करें, ताकि मुसलमानों के मुकाबले की जान तोड़ कोशिशें कर सकें। जिन औरतों के पास जेवरात वगैरह ना थे, वो चरखा काट कर और मेहनत मजदूरी करके अपने अजीज़ों और शोहरों की कुछ न कुछ मदद करती रहीं। सुल्तान महमूद को जब ये मालूम हो गया कि हिंदू इस मरतबा जानबाजी का अहद लिए हुए हैं, तो उसने भी जंग शुरू करने में ज़रा एहतियात से काम लिया और लश्कर के दोनों तरफ खंदक खोदने का हुक्म दिया, ताकि हिंदुओं का किसी तरफ से बस न चल सके। इसके बाद सुल्तान महमूद ने जंग का आगाज़ किया। सुल्तान के हुक्म के मुताबिक 1000 तेज़ अंदाज आगे बढ़े और उन्होंने दुश्मनों पर तीर अंदाजी शुरू कर दी और सिपाहियाना दाव पीच से दुश्मन के लश्कर को अपने लश्कर के करीब ले आए। जब मुसलमान लश्कर इनके मुकाबले पर आए तो बावजूद कड़ी एहतियात के 30,000 खक्कर सिपाही नंगे सर नंगे पाँव ऐन लड़ाई के दौरान दोनों तरफ से खंदक पार करके मुसलमानों के लश्कर में दाखिल हो गए और मुसलमानों पर ऐसे टूट पड़े और अपने बालों और तलवारों वगैरह की मदद से सवारों और घोड़ों को हलाक करने लगे। इन खखरी वहशियों ने 3000 मुसलमानों को शहीद किया और इस कदर हिम्मत और जुर्रत का मुजाहरा किया कि सुल्तान महमूद ने उस रोज़ लड़ाई बंद करके अपनी अपनी क़यामगाह पर वापस आ जाने का इरादा कर लिया। अचानक अनंत पाल का हाथी गोला और बारूद वगैरह की आवाज़ों से भड़क कर मैदान जंग से भाग निकला। हिंदू लश्करी पर समझे कि मुसलमानों की बहादुरी और अखजनी से डर कर अनंत पाल मैदान जंग से भागा है। हिंदुस्तान के सबसे बड़े राजा को इस आलम में देखकर हिंदू लश्करियों के हौसले पस्त हो गए और वह खुद भी राह फरार तलाश करने लगे। इन भागने वालों का पीछा किया गया। 5-6 हज़ार अरबी सवारों के साथ अब्दुल्ला ताई ने और 2000 तुर्की, अफ़गानी और खलीजी बहादुरों के साथ अरसलान जाज़ब ने 2 दिन और 2 रात तक इन हिंदू फरारों का ताक़ुब किया और 8000 दुश्मनों को मौत के घाट उतारा। 30 हाथी और बेशुमार कीमती मालो असबाब हासिल किया और सुल्तान महमूद के सामने जा कर रखा।
نگر کوٹ پر حملہ۔ اس زمانے میں نگر کوٹ کا قلعہ بھیم کے نام سے مشہور تھا۔ سلطان محمود منزل بمنزل راستہ طے کرتا ہوا نگر کوٹ پہنچا اور اس قلعے کا محاصرہ کر لیا اور آس پاس کی غیر مسلم آبادی کو وسیع پیمانے پر موت کے گھاٹ اتارا۔ یہ قلعہ راجہ بھیم کے زمانے میں ایک پہاڑ کی چوٹی پر بنایا گیا تھا اور ہندوؤں کے نزدیک یہ قلعہ بتوں کا گڑھ تھا۔ گرد و پیش کے تمام راجہ انواع و اقسام کی اعلیٰ درجے کی اشیاء بطور نذرانہ وہاں بیچتے تھے اور اپنے اس فعل کو تقرب خداوندی کا ایک بہت بڑا وسیلہ تصور کرتے تھے۔ چونکہ اس قلعے میں ہر چہار طرف سے دولت آ کر جمع ہوتی تھی، اس لیے یہاں سونے، چاندی، جواہرات اور موتیوں وغیرہ کا جس قدر بڑا ذخیرہ تھا ویسا شاید ہی کسی بادشاہ کے خزانے میں ہو۔ یہ قلعہ بہادر سپاہیوں سے خالی تھا۔ یہاں کے مکین زیادہ تر برہمن اور مندر کے پجاری تھے، اس لیے سلطان محمود کے عظیم الشان لشکر کا روب و داب ان لوگوں پر اس قدر ہوا کہ وہ سخت ہراساں ہو گئے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ محاصرے کے تیسرے روز ان لوگوں نے قلعے کا دروازہ کھول دیا اور سلطان کی خدمت میں حاضر ہو کر جان کی امان مانگی۔ سلطان نے یہ درخواست قبول کی اور ان کی جان بخشی کی اور خود چند خاص ندیموں کے ہمراہ قلعے میں داخل ہوا۔ اس قلعے سے سلطان نے بہت سی دولت اپنے قبضے میں کی۔ 60 لاکھ اشرفیاں، 700 من سونے اور چاندی کے اوزار، 200 من خالص سونا، 2000 من خالص چاندی اور 20 من انواع و اقسام کے جواہرات جو راجہ بھیم کے زمانے میں اس مندر میں جمع ہو رہے تھے محمود کی ملکیت بن گئے اور وہ دولت فراوہ کو اپنے ساتھ لے کر غزنی کی طرف لوٹا۔ سن 400 ہجری میں محمود غزنی پہنچا۔ وہاں اس نے شہر سے باہر ایک مکان بنوایا اور چند سونے اور چاندی کے تخت اس مکان میں بچھوائے اور جو مال و اسباب وہ نگر کوٹ سے لایا تھا اس کو کرینے سے سجا دیا۔ تمام رعایا، کیا شہری اور کیا دیہاتی، سبھی اس نمائش کو دیکھنے کے لیے چوک در چوک آتے تھے۔ یہ نمائش 3 دن تک جاری رہی۔ سلطان نے بے شمار جشن کیے اور نیکوں اور مستحقوں کو اعزاز و اکرام اور عطیوں وغیرہ سے مالا مال کیا۔ غور پر لشکر کشی۔ سلطان محمود نے سن 401 ہجری میں غور پر حملہ کیا۔ محمد بن سوری حاکم غور 10,000 سوار لے کر مقابلے کے لیے نکلا۔ دونوں لشکروں میں معرکہ آرائی ہوئی۔ سورج نکلنے کے وقت سے لے کر 12 بجے دن تک یہ معرکہ آرائی بڑی شدت سے جاری رہا۔ غوری نے اس معرکے میں ہمت و مردانگی کے بڑے جوہر دکھائے۔ جب سلطان محمود نے غوریوں کی جان بازی کا یہ عالم دیکھا تو فوراً اپنی فوج کو یہ حکم دیا کہ حریف کو دھوکہ دے کر گرفتار کیا جائے۔ چنانچہ اس حکم پر یوں عمل کیا گیا۔ سلطان محمود کی فوج دشمن کے سامنے سے بھاگ نکلی۔ غوریوں نے یہ سمجھا کہ سلطان محمود کی فوج مقابلے کی تاب نہیں لا سکی، اس لیے راہ فرار اختیار کر رہی ہے، لہٰذا انہوں نے اس فراری لشکر کا پیچھا کیا اور اس سلسلے میں خود اپنی کھودی ہوئی خندق پار کر گئے۔ جب غوریوں کا لشکر کھلے میدان میں آیا تو محمود نے اپنے گھوڑے کی باگ پھیر دی اور یوں غوریوں پر ایک زبردست حملہ کر دیا۔ ان کے لشکر کا بیشتر حصہ موت کے گھاٹ اتارا۔ سلطان محمود کے فوج محمد بن غوری کو گرفتار کر اپنے بادشاہ کے سامنے لائے۔ غوری اس بے عزتی کو برداشت نہ کر سکا۔ اس نے ایک زہر آلودہ نگینہ چوس کر محمود کی مجلس ہی میں اپنی جان آفرین کے سپرد کر دی۔ غوری کی وفات کے بعد اس کا ملک محمود کے قبضے میں آ گیا۔ تاریخ یمنی میں مذکور ہے، اس لڑائی سے پہلے اہل غور مسلمان نہ ہوئے تھے۔
اور وہ اس واقعے کے بعد ہلکا بگوش اسلام ہوئے، لیکن صاحب طبقات ناصری اور فخر الدین مبارک شاہ وغیرہ مورخین جنہوں نے غور کے سلطانوں کی تاریخیں لکھی ہیں، اس امر پر متفق ہیں کہ اہل غور حضرت علی کے عہد خلافت میں مسلمان ہو چکے تھے، اور بنی امیہ کے زمانے میں جب تمام اسلامی ملکوں میں خاندان علی پر تیرا ظاہر کیا جاتا تھا تو غور ہی وہ قابل فخر مقام تھا جہاں کے باشندے اہل بیت رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے سے گریز کرتے تھے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔